अल्लाह के प्यारे बंदे कैसे बनते हैं? इबादुर रहमान। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए आज दिल के साथ सुकून से एक गहरी सी बात करते हैं। आज के दौर में दुनिया हमें सिखाती है कि फॉलोइंग्स बढ़ाओ, हाईलाइट बनाओ, अपनी इमेज चमकाओ। लेकिन कभी आपने सोचा अल्लाह किन लोगों को पसंद करता है? कौन है वो लोग जिन्हें अल्लाह मेरे बंदे इबादुर रहमान कहता है? क्या अजीब सा एहसास होता है ना। दुनिया का मयार कुछ और अल्लाह का मयार बिल्कुल मुख्तलिफ। दुनिया उन्हें पसंद करती है जो ज्यादा बोलते हैं, ज्यादा चमकते हैं, लेकिन अल्लाह उन्हें पसंद करता है जो नर्म होते हैं, इखलासी होते हैं, चुपचाप इबादत करते हैं। तो इसके लिए आज हम सूरह अल फुरकान की आयत 63 to 76 को देखेंगे। लेकिन एक बात शुरू में बतानी जरूरी है कि ये तफसीर नहीं है। हम अल्लाह की कलाम को समझने की कोशिश कर रहे हैं, ये तदब्बुर है, दिल को जगाने की कोशिश, रूह को हिलाने की कोशिश इंशाल्लाह। अल्लाह ताला ने फरमाया है, भला ये लोग कुरान में गौर नहीं करते या इनके दिलों पर कुफर लग रहे हैं। आज हम वही करने की कोशिश करेंगे दिल के साथ। आइए शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और खुदा के बंदे तो वो हैं जो जमीन पर आहिस्ता से चलते हैं, और जब जाहिल लोग इनसे जाहिलाना गुफ्तगू करते हैं तो सलाम कहते हैं। और जो वो अपने परवरदिगार के आगे सजदे करके और इज्जो अदब से खड़े रहकर रातें बसर करते हैं, और जो दुआ मांगते रहते हैं कि ए परवरदिगार, दोज़ख के अजाब को हमसे दूर रखियो कि इसका अजाब बड़ी तकलीफ की चीज है, और दोज़ख ठहरने और रहने की बहुत बुरी जगह है। और वो जब खर्च करते हैं तो न बेजा उड़ाते हैं और न तंगी को काम में लाते हैं, बल्कि एतदाल के साथ, न जरूरत से ज्यादा न कम। और जो खुदा के साथ किसी और माबूद को नहीं पुकारते, और जिन जानदार को मार डालना खुदा ने हराम किया है, इसको कत्ल नहीं करते मगर जायज तरीक पर, यानी शरीयत के मुताबिक, और बदकारी नहीं करते। और जो ये काम करेगा सख्त गुनाह में मुब्तला होगा। क़यामत के दिन इसको दूना अजाब होगा और जिल्लत व ख्वारी से हमेशा इसमें रहेगा। मगर जिसने तौबा की और ईमान लाया और अच्छे काम किए, तो ऐसे लोगों के गुनाहों को खुदा नेकियों में बदल देगा, और खुदा तो बख्शने वाला मेहरबान है। और जो तौबा करता और अमल नेक करता है, तो बेशक वो खुदा की तरफ रुजू करता है। और वो जो झूठी गवाही नहीं देते, और जब इनको बेहुदा चीजों के पास से गुजरने का इत्तेफाक हो तो बुजुर्गाना अंदाज से गुजरते हैं। और वो कि जब इनको परवरदिगार की बातें समझाई जाती हैं तो उन पर अंधे और बहरे होकर नहीं गिरते, बल्कि गौर से सुनते हैं। और वो जो खुदा से दुआ मांगते हैं कि ए परवरदिगार, हमको हमारी बीवियों की तरफ से दिल का चैन और औलाद की तरफ से आंख की ठंडक अता फरमा, और हमें परहेजगारों का इमाम बना। इन सिफात के लोगों को इनके सब्र के बदले ऊंचे ऊंचे महल दिए जाएंगे, और वहां फरिश्ते इनसे दुआ व सलाम के साथ मुलाकात करेंगे। इसमें वो हमेशा रहेंगे, और वो ठहरने और रहने की बहुत ही उम्दा जगह है। तो पहला है तवाज़ु, यानी हम्बल वॉक। आप सोचिए, अल्लाह ने अपने बंदों की पहली निशानी क्या बताई? वो जो जमीन पर आहिस्ता चलने वाले हैं। आज हमारी दुनिया में सब जल्दी में, सब बेचैन, सब अपनी ईगो उठाए फिरते हैं। लेकिन अल्लाह का बंदा, लोगों को लगता है कि वो कुछ खास नहीं, लेकिन अल्लाह की नजर में वो बहुत अजीम होता है। आप कभी ऐसे लोगों से मिले हैं जो कम बोलते हैं लेकिन आपका दिल हल्का कर देते हैं? ये वही लोग हैं अल्लाह के प्यारे बंदे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके दिल में जरा बराबर तकब्बुर होगा वो जन्नत में दाखिल ना होगा। तवाज़ु ये इबादत ही नहीं, ये अदब है। अगला आता है एहतराम और सलाम, यानी कि हम्बल स्पीच। आज के ज़माने में इखलाक सबसे मुश्किल इबादत बन गई है। ऑनलाइन कोई जलील करे, कोई कमेंट में छेड़ दे, कोई दीन का मजाक उड़ाए। हमारी फितरत रिएक्ट करना चाहती है, लेकिन अल्लाह के बंदे रिएक्ट नहीं करते, तहम्मुल करते हैं। उनका सुकून लोगों की बातों से नहीं टूटता। वो कहते हैं सलाम और गुजर जाते हैं। ये कमजोरी नहीं है, ये स्ट्रॉन्गेस्ट फॉर्म ऑफ सेल्फ कंट्रोल है। अगला आता है तहज्जुद, यानी कि नाइट वर्शिप। अल्लाह के प्यारे बंदे वो हैं जो रातों को उठते हैं। सोचिए, जब दुनिया सो रही होती है, ये लोग सजदे में गिर के अपना दर्द, अपनी थकान, अपने राज अल्लाह को सुना रहे होते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा अपने रब के सबसे ज्यादा करीब इस हालत में होता है जब वो सजदे में होता है। लिहाजा इसमें कसरत से दुआ करो। अगर आप कभी टूट गए हो और समझ ना आए किससे बोले, तो बस सजदे में गिर जाइए।
اللہ کے لیے راتوں کو اٹھنا صرف عبادت نہیں، یہ ایک ریلیشن شپ ہے، بلکہ سب سے امپورٹنٹ ریلیشن شپ۔ اگلا ہے جہنم سے پناہ مانگنا، یعنی کہ آسکنگ ریفیوج فرام ہیل۔ سبحان اللہ، یہ لوگ راتوں کو عبادت کرتے ہیں پھر بھی اللہ سے ڈرتے ہیں۔ وہ اپنی نیکیوں پر غرور نہیں کرتے، بلکہ کہتے ہیں یا اللہ ہمیں اپنے آپ سے بچا لے۔ یہ خوف انہیں بے چین نہیں کرتا، صاف کر دیتا ہے۔ اگلا آتا ہے خرچ میں اعتدال، یعنی کہ بیلنسڈ اسپینڈنگ، نہ اسراف نہ کنجوسی۔ اللہ کے بندے بیچ کے راستے پہ چلتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تونگری یہ نہیں ہے کہ سامان زیادہ ہو، بلکہ امیری یہ ہے کہ دل غنی ہو۔ دنیا سکسیس کو پیسے سے ناپتی ہے، اللہ سکسیس کو شکر سے ناپتے ہیں۔ اگلا ہے گناہ سے پرہیز، یعنی اوائڈنگ شرک، مرڈر اینڈ اڈلٹری۔ شرک، قتل، زنا، یہ سب گناہ اس کے لیے وہ لائن ہے جو کبھی کراس نہیں کر سکتے، لیکن اگر کبھی پھسل جائے تو فوراً پلٹ آتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، مگر جس نے توبہ کی اور ایمان لایا اور اچھے کام کیے تو ایسے لوگوں کے گناہوں کو خدا نیکیوں سے بدل دے گا، اور خدا تو بخشنے والا مہربان ہے۔ سبحان اللہ، سوچئے، گناہ جو سزا کا حقدار تھا، اللہ اسے اجر بنا دیتا ہے۔ یہ صرف رحمت نہیں، یہ محبت ہے، اور ایسی محبت صرف اللہ ہی کر سکتے ہیں۔ اگلا ہے جھوٹ اور فحاشی سے دوری، یعنی گریسفل اوائڈنس۔ غیبت، گندی باتیں، بے حیائی، دنیا ان میں مزہ لیتی ہے، لیکن اللہ کا بندہ بس گزر جاتا ہے، عزت کے ساتھ، کلین، ان افیکٹڈ۔ اگلا آتا ہے قرآن پر غور و فکر، یعنی ریفلیکٹنگ آن اللہ سائنس۔ جب آیتیں سنی جاتی ہیں یہ لوگ بے حس نہیں رہتے، دل ہلتا ہے، آنکھ سے پانی نکلتا ہے، زندگی بدلنے لگتی ہے۔ قرآن ان کا مرر ہے، ان کا گائیڈ۔ اگلا ہے ایک بہت خوبصورت دعا اہل و عیال کے لیے، فیملی پریئر، the most beautiful دعا، ربنا ہب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ اے پروردگار، ہم کو ہماری بیویوں کی طرف سے دل کا چین اور اولاد کی طرف سے آنکھ کی ٹھنڈک عطا فرما، اور ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنا، آمین۔ کتنی خوبصورت دعا! صرف پیاری فیملی نہیں، پرہیزگار فیملی، صرف بچے نہیں، صدقہ جاریہ، صرف گھر نہیں، جنت کا انوائرمنٹ۔ اس کے بعد آتا ہے جنت کا وعدہ، یعنی کہ the reward is جنہ، اور پھر اللہ خود ان کا ویلکم کرتے ہیں۔ سوچئے، جنت کے دروازے پہ فرشتے آپ سے کہہ رہے ہوں تم پر رحمت ہو، یہ تمہاری ثابت قدمی کا بدلہ ہے۔ کیا خوبصورت منظر ہوگا انشاءاللہ۔ اور بھی کچھ آیات ہیں جہاں اللہ اپنے بندے بیان کرتے ہیں۔ پہلا ہے اللہ کے لیے اپنے آپ کو قربان کرنے والے لوگ، یعنی ڈیڈیکیٹڈ ٹو Allah's pleasure، فرام سورہ البقرہ۔ اور کوئی شخص ایسا ہے کہ خدا کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اپنی جان بیچ ڈالتا ہے، اور خدا بندوں پر بہت مہربان ہے، جو اپنی جان، اپنی ڈیزائرز، اپنا نفس اللہ کے لیے دے دیتا ہے۔ آج کے دور میں یہ ہو سکتا ہے جیسے کہ سچ کو ٹرینڈ پہ ترجیح دینا، حیا کو فیشن پر، ایمان کو دنیا پر۔ اگلا آتا ہے توبہ اور مغفرت کی پکار کرنے والے، یعنی آسکنگ فار forgiveness اینڈ mercy۔ میرے بندوں میں ایک گروہ تھا جو دعا کیا کرتا تھا کہ اے ہمارے پروردگار، ہم ایمان لائے تو ہم کو بخش دے اور ہم پر رحم کر، اور تو سب سے بہتر رحم کرنے والا ہے۔ یہ آیت بتاتی ہے کہ اللہ کے بندے پرفیکٹ نہیں ہوتے، وہ گرتے ہیں مگر پلٹ آتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں کہ میرے بندے تم ہمیشہ میرے پاس واپس آ سکتے ہو۔ اگلا ہے شرک سے پرہیز کرنے والے، those who avoid شرک، اور جنہوں نے اس سے اجتناب کیا کہ بتوں کو پوجیں اور خدا کی طرف رجوع کیا، ان کے لیے بشارت ہے، تو میرے بندوں کو بشارت سنا دو۔ کبھی کبھی اللہ کا بندہ بننا مطلب ہوتا ہے ٹاکسک جگہ چھوڑ دینا جہاں ایمان دبا دیا جائے۔ اللہ کہتے ہیں کہ میری زمین وسیع ہے، اپنے ایمان کی حفاظت کرو۔ تو کون ہیں اللہ کے بندے؟ وہ لوگ جو معاف کر دیتے ہیں جب انہیں دکھ دیا جائے، نرمی سے بات کرتے ہیں جب انہیں چوٹ پہنچائی جائے، دیتے ہیں جب ان کے پاس کم ہوتا ہے، اور پلٹ آتے ہیں جب پھسل جاتے ہیں۔ آج کے شور میں یہ لوگ خاموشی سے چلتے ہیں، اللہ کی یاد میں بندھے ہوئے۔ اللہ ہم سب کو ان میں شامل کرے، آمین۔ آخر کا سوچنے والا لمحہ یہ ہے کہ اللہ کا بندہ بننا مشکل نہیں ہے۔ کبھی کبھی بس اتنا ہوتا ہے کہ غصہ روک لینا، سچ بول دینا، رات کو دعا میں ٹوٹ جانا اور مسکرانا،
صرف اللہ کے لیے۔ ایسا کچھ کسی نے مجھ سے کہا تھا، یہ امتحان میں ان چھوٹے سوالوں کی طرح ہے جو بس آپ کو پاس کروا دیتے ہیں۔ ذرا سوچئے، اگر اللہ آپ کو اپنی کتاب میں بیان کرتا تو کیا آپ اس لسٹ میں ہوتے؟ آخر میں ایک دعا مانگ لیتے ہیں، یا اللہ ہمیں اپنے ان سچے بندوں میں شامل فرما جو نرمی سے چلتے ہیں، آسانی سے معاف کر دیتے ہیں اور اخلاص سے عبادت کرتے ہیں۔ یا رب ہمیں اپنا محبوب بندہ عباد الرحمن بنا دے، آمین۔ آئیے ایک گہری سانس لیتے ہیں اور اللہ پر توکل کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں۔ آپ صرف ایک چیز یاد رکھیے، اخلاص برا دل کبھی بے اجر نہیں رہتا۔ آپ بس کوشش جاری رکھیے اور اللہ ضرور راستہ بنا دے گا۔ جزاک اللہ خیرن۔ ہمیں ضرور بتائیے گا اگر آپ اردو میں اور ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔